بسم الله الرحمن الرحيم لا اله الا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم جی شیخ صاحب تسی بیڑیاں دکھا رہے ہو جی بسم اللہ صاحب میں بیڑیاں دکھا رہا ہوں جی جی دوویں چولستانی کراس اتنوں جی جی ماشاءاللہ بہت خوبصورت ہنوں جی جی بہت اچھی ہیں تعریف کرنی چاہیے اللہ پاک دی اور اللہ دے حبیب دی جانور دی یا انسان دی تعریف نہیں ہونی چاہیے جی ٹھیک ہے ورنہ جتنے جانور ہیں سونے ہیں ستھرے ہیں نو اگو جو قسمت ہو جو کسی پونا وہ لینا دو دو اے بھی شیر بھی دے سکتی ہیں تین تین شیر بھی دے سکتی ہیں جتنی کوئی خدمت کرنی اور کیئر کرنی کوئی اسی گارنٹی نہ دے سکتے یہ کوئی انسان دی نہیں گارنٹی کس ویلے وقت آ وینا یہ اللہ پاک دا مال ہے جی تے اللہ پاک جنہ لینا انہاں نے اللہ نصیب ہو جی شیخ صاحب تے کنے کنے دن کٹ رہے ہیں یہ کم سو کم جناب لی 7-8 دن ہفتے دے اندر اندر ہو ہفتے تقریبا لے کتنا کے دوہ سو سنا ہے اے دونا جی دوسرا سو سنا بھائی صاحب ہو جی دوسرا سو جناب دی چھوٹی جی ڈیمانڈ بھی نان دی فائنل جی فائنل جی جی 3,50,000 روپے جی ٹھیک ہو گا جناب 3,00,000 جناب ساڈی لوکیشن ہے ضلع سرگودا سرگودے دا چھوٹا جا شہر ہے جناب جاوریاں جاوریاں جناب سا گاؤں ہے جناب حیات پور رابطہ نمبر ہے جناب حاجی محمد اسلم بڑیج 0341-692-3205 0399-63-690 سب دوستوں بھائیوں بچیاں گزارش ہے کہ ساڈا مویشی منڈی ٹی وی چینل ضرور لائک کریا کرو ہر وقت تمہیں نئے تو نیا ڈنگر اچھے تو اچھا ڈنگر دیکھنے واسطے خریدنے واسطے ملے گا بہت شکریہ السلام علیکم